अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहम। जज़ाकल्लाह। नाज़रीन, सवाब कमाइए सेगमेंट में आपने कसीदा सुना और मैं पैगाम देता चलूँ मोहतरम रियाज़ अली साहब ने जो हमारे ऑडियो सिस्टम जिनके लिए 3000 पाउंड आपने भेजे हैं, बहुत शुक्रिया। और आपकी सेहत व सलामती के लिए हम दुआ गो हैं और जो आपके मरहूमीन हैं उनके साले सवाब के लिए ज़रूर उनके नाम मैंने उलमा कराम तक पहुंचा दिए हैं। रियाज़ अली साहब आपका बहुत शुक्रिया। किसी प्रोग्राम में आपने ऐलान किया कुछ हमारी टेक्निकल ख़राबियों के बायस हमारा जो आवाज़ है ये कुछ बाज़ औक़ात आपकी फ़ोन कॉल्स भी बग़ैर किसी वजह के ड्रॉप हो जाती हैं, तो इंशाल्लाह उस पर काम जारी है। लेकिन आपने अपना काम कर दिया, अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आगे बढ़ेंगे जो हमारे सेगमेंट से छोटा अमल अजीम सवाब और क़ससुल अंबिया। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया फ़ारूक भाई। और ये भी बताते चलें कि सुबह हिदायत की जो दुआ थी वो स्पॉन्सर की थी सिस्टर कनीस फ़िज़ा ने इस पूरे वीक के लिए। परवरदिगार आलम उनकी तौफ़ीक़ात में इजाफ़ा फरमाए, इलाही आमीन। नाज़रीन, आप भी सुबह हिदायत की दुआ को स्पॉन्सर कर सकते हैं, सुबह हिदायत को स्पॉन्सर कर सकते हैं अपने मरहूमीन के लिए। मरहूमीन के लिए नहीं तो वैसे भी आप स्पॉन्सर कर सकते हैं। कोई इसकी तादाद नहीं है कि आपको इतने देने उतने देने, जितनी आपकी हैसियत है, जितना आप दे सकते हैं उतना आप दीजिए। सुबह हिदायत की दुआ स्पॉन्सर कर सकते हैं, सुबह हिदायत का कोई सेगमेंट स्पॉन्सर कर सकते हैं, पूरा सुबह हिदायत भी स्पॉन्सर कर सकते हैं। आगे बढ़ते हैं आज का छोटा अमल छोटी नेकी अजीम सवाब की तरफ। कुरान पाक हम सब के घरों में मौजूद है। अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि उसकी तिलावत नहीं करते हैं और उसको जो है जुज़दान में रख दिया गया है। कहीं इंतकाल होता है तो निकाला जाता है, तो सिपारे पढ़े जाते हैं तो बख्शा जाता है। कुरान पाक परवरदिगार आलम ने जो उतारा है और उन तमाम जितनी सूरतें उसमें मौजूद हैं, आप यकीन करें जब हम बताना आपको शुरू करेंगे तो हर घर में मुझे उम्मीद है कि कुरान पाक खुलेगा और अब आप उसकी तिलावत को शुरू करेंगे। हर सूरत में क्या क्या हमारे लिए छुपा है, अहादीस की रोशनी में हम आपके साथ शेयर करते चले जाएंगे। और आप जो आपको तौफीक हो आप वो सूरत ज़रूर पढ़िएगा। हर सूरत के फ़ज़ाइल बताएंगे कि किस में क्या हमारे लिए छुपा है। दुनिया की तमाम चीज़ें हमारे लिए कुरान पाक में मौजूद है। हमें किसी मौलवी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, किसी मुल्ला के पास जाने की ज़रूरत नहीं है तावीज़ात लेने के लिए, हिफाजत के लिए, जादू टोना बला जो भी सारी चीज़ें होती हैं, इन तमाम चीज़ों के लिए हमें कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर हमारे घर में कुरान पाक मौजूद है, बस हमें ये पता होना चाहिए कि कौन सी सूरत किस लिए है और उसके क्या फ़ायदे हैं, तो वो काम ज़रूर आपके साथ हम शेयर करेंगे। हर कुरान पाक की हर सूरत को लेकर आएंगे और हर सूरत के आपको बताएंगे कि क्या फ़ज़ाइल हैं और उसको पढ़ने से, उसकी तिलावत करने से हमें क्या हासिल होगा। उसके साथ साथ रोज़ हम आपको एक इस्म आज़म भी देंगे, अल्लाह ताला का मुबारक नाम भी देंगे कि अगर आप उसको पढ़ेंगे चढ़ते फिरते या बैठते उठते तो उसके क्या फ़ायदे हैं। आज हम कुरान पाक की एक सूरत और एक इस्म आज़म आपको देंगे। देखें, शुरू करते हैं इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की हदीस से कि मौला ने इरशाद फरमाया, जो शख्स सूरह बकरा और आले इमरान की तिलावत करे, जो शख्स सूरह बकरा और आले इमरान की तिलावत करे तो ये दोनों क़यामत के दिन उसके सर पर 2 बादलों या 2 परों की सूरत में साया किए होंगे। सुभान अल्लाह, क़यामत के दिन ये 2 सूरतें, अगर हम कोई भी, क्या फरमा रहे हैं इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम कि कोई भी सूरह बकरा या सूरह आले इमरान की तिलावत करेगा तो ये दोनों सूरतें क़यामत के दिन हमारे सर के ऊपर साया करेंगी, बादलों की शक्ल में या परों की शक्ल में क़यामत के दिन। और हम क्या चाहते हैं कि हम पर कोई अज़ाब नाज़िल ना हो, हम पर कोई मुसीबत ना आए, हम आग से, जहन्नुम की आग से बचे रहें, तो इन 2 सूरतों की तिलावत करनी है, सूरह बकरा और सूरह आले इमरान। उसके बाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम से है कि आपने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। बताने से पहले आपको बताऊं हमारा क्या मकसद होता है। हमारी जान महफूज रहे, हमें कोई बीमारी ना हो, हमारी जान के साथ कोई नागानी आफत ना हो। हमें बहुत अजीज़ होती है हमारी जान, इसमें कोई शक नहीं है। हमें अपनी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा अजीज़ होती है। दूसरा, माल,
हमारे माल के साथ कोई परेशानी ना हो, हमारी आमदनी में कोई कमी ना आए, हमारे रोज़ी में तंगी ना आए, हम जो कमा रहे हैं उसमें बरकत हो। कहीं जैसे होता है नुकसान हो गया, बिजनेस में नुकसान हो गया, चोरी हो गई, डाका डल गया और बहुत सारा माल में नुकसान हो जाता है ना, तो अब जो मैं आपको हदीस बताने वाली हूँ वो करने से हमारी जान और माल जो हम चाहेंगे बिल्कुल वैसे ही होगा। कोई हमारी नापसंदीदा बात नहीं होगी, यानी कि ना हमारा माल का नुकसान होगा और ना हमारी जान का नुकसान होगा। ये दोनों चीज़ें महफूज रहेंगी। कोई भी हम जो चाहते हैं मतलब हमारी नापसंदीदा बात ना हमारी जान के साथ होगी और ना हमारे माल के साथ होगी। तो इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जो शख्स सूरह बकरा की शुरू की 4 आयतें पढ़े, जो शख्स सूरह बकरा की शुरू की 4 आयतें यानी 1 2 3 4 आयतें पढ़े और उसके बाद आयतल कुर्सी पढ़े। आयतल कुर्सी आप पढ़ें, सूरह बकरा की 4 आयतें पढ़ी, उसके बाद आपने आयतल कुर्सी पढ़ी और उसके बाद 2 आयतें पढ़े यानी 5 और 6। सूरह बकरा की जो शख्स सूरह बकरा की 4 आयतें यानी आयत नंबर 1 2 3 4 पढ़े और उसके बाद आयतल कुर्सी पढ़े और उसके बाद दोबारा आयत नंबर 5 और आयत नंबर 6 पढ़े। जब आप ये पढ़ लें तो आपने फरमाया उसके बाद उसके आखिर की 3 आयतें पढ़े यानी सूरह बकरा की आखिरी 3 आयतें। फिर आप सूरह बकरा कुरान पाक को पेज पलट के बिल्कुल आखिर में जाएंगे और आखिर की 3 आयतें 284 285 286 पढ़े। जो शख्स सूरह बकरा की शुरू की 4 आयतें आयत नंबर 1 2 3 4 और फिर आयतल कुर्सी और फिर आयत नंबर 5 और 6 और उसके बाद सूरह बकरा की आखिर की 3 आयत 284 285 286 पढ़े तो वो अपनी जान और माल में कोई नापसंदीदा बात नहीं देखेगा और ना शैतान उसके करीब आएगा और ना ही वो कुरान को फरामोश करेगा। सुभान अल्लाह कि सिर्फ सूरह बकरा में कितनी चीज़ें हमारे लिए मौजूद हैं, हमें इल्म नहीं है और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कितना आसान हल 5 मिनट मुश्किल से इसको करने में नहीं लगते। ये नहीं है कि आपने रोज़ करना है, बस आप एक दफ़ा भी कर लें, आप एक दफ़ा भी कर लें, जब आपको वक्त मिले आप तब कर लें। कितना छोटा मुख्तसर सा हमारा अमल है और इसके कितने बड़े सवाब है, कितना अजीम इसका सवाब है कि ना सिर्फ क्या फरमाते हैं कि ना सिर्फ हमारे शैतान करीब आएगा और ना हम कुरान पाक को फरामोश कर सकेंगे और सबसे बढ़कर जो हम चाहते हैं कि हमारी जान और हमारी माल इन दोनों को लेके कोई नापसंदीदा बात नहीं होगी। और सूरह बकरा के बारे में हमने पहले भी आपके साथ कई दफ़ा शेयर कर चुके हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कसम है उस खुदा की कि जिसके कब्ज़े कुदरत में मोहम्मद की जान है, उस घर में शैतान दाखिल नहीं हो सकता कि जिस घर में सूरह बकरा की तिलावत की जाए। तो आज हम आपके सामने कुरान पाक से सूरह बकरा का बता रहे हैं कि कितने इसके फ़ज़ाइल हैं। मुख्तसरन आगे भी बढ़ेंगे, उसके बाद एक आखिरी बात आपके साथ शेयर करते हुए आगे बढ़ेंगे कि इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स सोते वक्त, इमाम अली रज़ा अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स सोते वक्त आयतल कुर्सी की तिलावत करे, सोते वक्त फ़कत आपको आयतल कुर्सी की तिलावत करनी है तो उसे फालिज का खौफ नहीं रहेगा। इंशाअल्लाह जो शख्स हर नमाज के बाद आयतल कुर्सी की तिलावत करे तो बुखार उसे नुकसान नहीं पहुंचाएगा। बहुत ही छोटा अमल है। इमाम अली रज़ा ने फरमाया सोते वक्त फ़कत आपको आयतल कुर्सी की तिलावत करनी है। जो शख्स आयतल कुर्सी की तिलावत करेगा सोते वक्त उसको फालिज नहीं होगा और किसी किस्म का भी बुखार उसको नुकसान नहीं पहुंचाएगा। ये थी कुरान पाक की आयत सूरतों के कुछ फ़ज़ाइल। बढ़ते हैं इसमें आज़म की तरफ। रहमान और रहीम अल्लाह ताला के सिफाती नामों से 2 नाम हैं और रहमान वो ज़ात है कि जिसमें सिफत रहमत पाई जाती है और हम सभी जानते हैं कि उस रब के अलावा इस पूरी कायनात में कोई इतना रहीम नहीं है जितना हमारा रब मौजूद है। और देखें कि इरशाद हो रहा है, ए पैगंबर क्या इरशाद हो रहा है, ए पैगंबर फरमा दीजिए कि अल्लाह कहकर पुकारो या रहमान के नाम से पुकारो, किसी तरह भी पुकारो उसके सब नाम बेहतरीन हैं। यानी इस इस्म को लफ्ज़ अल्लाह के बराबर करार दिया गया है। तो आज हम आपको जो इसमें आज़म दे रहे हैं वो या रहमानो है। या रहमानो आप पढ़ें, हर नमाज के बाद 100 मरतबा पढ़ें,
चलते फिरते पढ़ें, सारा दिन में 100 टाइम पढ़ें, क्या होगा वो हम आपको बताते हैं कि जो शख्स हर नमाज के बाद या रहमानो पढ़ता है, अल्लाह ताला उसके दिल से गफलत, भूल, सख्ती दूर फरमा देता है और उसका हाफजा कवी हो जाता है। और जो शख्स रोज़ाना 100 मरतबा इस इस्म को पढ़े यानी या रहमानो को पढ़े तो अल्लाह ताला उसे मखलूक में हर दिल अजीज़ अता फरमाएगा, दिल में नरमी और शफकत पैदा होगी और उसका वजीफ़ा हर नमाज के बाद 100 मरतबा हो, उसका मर्ज़ नसियान दूर हो जाएगा। और अगर या रहमान या रहीम दोनों को मिलाकर पढ़ा जाए तो इसका असर बहुत ज़्यादा होगा। यानी आज का इसमें आज़म हमने आपको दिया या रहमानो, लेकिन अगर आप या रहमानो या रहीम दोनों को मिला के पढ़ें तो इसका भी असर बहुत ज़्यादा होगा। और सबसे बढ़कर इसका फ़ायदा ये है कि अगर कोई बीमार है तो उसको बहुत जल्दी तंदुरुस्त होगा अगर वो फ़कत 90 दफ़ा यानी 90 मरतबा 90 टाइम्स या रहमानो अगर पढ़ेगा तो जो भी बीमार होगा वो जल्द अज जल्द जो है वो तंदुरुस्त हो जाएगा। और अगर कोई हाकिम या कोई ऐसी पोस्ट पर बैठा है, फॉर एग्जांपल कि कोई मैनेजर पे बैठा है, मैनेजर है या कोई डायरेक्टर है या कोई भी कहीं पे भी आप जॉब करते हैं, मिसाल के तौर पर कि आप वज़ीर आज़म ही हैं, एक मिसाल दे रही हूँ, या आप मिनिस्टर है और आप चाहते हैं कि आप जिस कुर्सी पे बैठे हैं आप उस कुर्सी पे बैठे रहें और आपको कोई हटाए ना, आपकी पोस्ट से ना हटाए, आपके जो आपको अलॉट हुआ है जॉब पर उस पोस्ट से ना हटाए, तो आपको 5000 बार या रहमानो पढ़ना है तो इंशाल्लाह कोई भी आपको परेशानी, जो भी आपकी पोस्ट है, आपको कोई उससे नहीं हटा सकेगा। तो ये था आज का इसमें आज़म और ये थी आज की कुरानी पाक की दुआ सूरह बकरा जो हमने आपके साथ शेयर की है। जल्दी से आगे बढ़ेंगे और मुख्तसर तौर पर ज़िक्र अंबिया करेंगे और टाइम भी देखना है क्योंकि ख़बरों के लिए टाइम बहुत कम रह गया है और मैं आज मुख्तसर ज़िक्र अंबिया करती हूँ क्योंकि मुझे छोटा अमल अजीम सवाब आपको तफसील में देना था। आज हम आपके साथ हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को डिस्कस करेंगे कि कुरान पाक में उनके बारे में क्या इरशाद हुआ और मुख्तसरन उनकी ज़िंदगी के बारे में तर्जुमा आपके साथ शेयर करेंगे। आयत नंबर 56 और 57 पारा नंबर 16 सूरह मरियम, आयत नंबर 56-57 पारा नंबर 16 सूरह मरियम। तर्जुमा, ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुरान पाक में इदरीस अलैहिस्सलाम का भी जिक्र कीजिए। इसमें शक नहीं कि वो बड़े सच्चे बंदे और नबी थे और हमने उनको बहुत ऊंची जगह बहिश्त में बुलंद करके पहुंचाया। सुभान अल्लाह। और उसके बाद सूरह अंबिया आयत नंबर 85 पारा नंबर 17 में ज़िक्र हो रहा है कि ए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस्माईल अलैहिस्सलाम और इदरीस अलैहिस्सलाम और ज़ुल्कफ़ील के वाक़यात याद करो कि ये सब हमारे साबिर बंदे थे और हमने इन सब को अपनी ख़ास रहमत में दाखिल कर लिया। बेशक ये सब नेकोकारों में से हैं। उसके बाद आगे बढ़ते हैं कि आपका शजरा नसब इस तरह से है। रिवायत में है कि अल्लाह ताला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को 10 चीज़ें में इनफरादियत बख्शी थी और वो 10 चीज़ें क्या थीं कि आप अलैहिस्सलाम नबी मुरसल थे, आप पर 30 सहीफ़े नाजिल किए गए थे, आपको इल्म नजूम की तालीम से नवाजा गया, आपने सबसे पहले कलम से लिखने की इब्तिदा की हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, आप कपड़ा सीना आपने ही ईजाद किया, जंगी असलहा भी आप अलैहिस्सलाम की ही ईजाद है, जिहाद की बुनियाद भी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने ही कायम की है, कुफ़ार और औलादे कुफ़ार को सबसे पहले उनके दौर में गिरफ्तार किया गया, लिबास पहनना भी आपने ही ईजाद किया और अल्लाह ताला ने उन्हें सबसे पहले ज़िंदा आसमान पर उठाया। आज के लिए ही मुख्तसर तौर पर हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में हमने आपके साथ शेयर किया। कल इंशाल्लाह और मज़ीद बताएंगे इनके बारे में कि किस तरह से इनका दौर गुजरा और क्या क्या वाक़यात और क्या क्या हालात हुए। बढ़ते हैं फ़ारूक भाई की जानिब और सुनते हैं आज की ताज़ा तरीन खबरें। जी बहुत शुक्रिया सिस्टर। नाज़रीन, ताज़ा तीन खबरों में सिंध असम्बली का इजलास जारी है। खैबर पख्तूनख्वा की असम्बली का भी इजलास जारी था और वहाँ पर स्पीकर और डिप्टी स्पीकर जो है वो नामजद हो गए और सिंध असम्बली में ये कार्रवाई अब भी जारी है। तो ताज़ा तीन तो ये इतला है पाकिस्तान से।
کچھ پہلے کی جو خبریں ہیں، کوثر ثقلین شہید کے قتل کے خلاف شیعہ اور وکلا تنظیموں کی ہڑتال کا آج تیسرا دن، اور سندھ ہائی کورٹ کی جو کارروائی اس کا بھی بائیکاٹ کیا گیا ہے وکلا کی طرف سے۔ تو ہڑتالیں، بائیکاٹ، اور ویسے بھی سندھ ہائی کورٹ نے اس واقعے کا اس سانے کا خود نوٹس بھی لیا ہے۔ قاتل نہیں پکڑے جا رہے، قاتل جو ہیں وہ پکڑے بھی جائیں تو پھر کیفر کردار تک نہیں پہنچ پا رہے۔ یہاں یہ جو سلسلہ یا یہاں یہ جو کمی ہے، کمزوری ہے، کوتاہی ہے یا سازش ہے، ان تمام چیزوں کو اللہ کرے کہ تمام چیزیں بے نقاب ہوں، اور جو بھی قاتل ہیں ان کو پتہ ہو۔ اور بہت سے ایسے ممالک ہمارے پاس، ہمارے ارد گرد ایسے ممالک موجود ہیں کہ جو بھی جرم کرتے ہیں اور بالکل سرعام ان کو سزا دی جاتی، تاکہ تمام جو دیگر لوگ انہیں دیکھ رہے ہیں وہ اس سے سبق حاصل کریں اور ویسا ہی کوئی جرم کرنے کی وہ جرت نہ کر پائیں۔ اب حالت یہ ہے کہ اب چھوٹے چھوٹے جو بچے ہیں ان کے پاس پسٹلز ہیں، اسلحہ ہے، اور چھوٹی چھوٹی جو دشمنیاں یا رنجشیں ہیں اس پر آج بھی کراچی میں پتہ چلا ہے کہ 3 جگہوں پہ بوری بند لاشیں ملی ہیں، 2 جگہ پولیس پر حملہ ہوا ہے۔ تو اب اس کراچی کو سنبھالنا، کراچی کے حالات کو بہتر کرنا ظاہر ہے، جو اس وقت سندھ اسمبلی کا اجلاس جاری ہے، اور قائم علی شاہ جن کا یہ کہنا ہے، آتسال ان کا یہ کہنا ہے کہ مفاہمت کی پالیسی وہ جاری رکھیں گے، تو اگر تو وہی پرانا 5 سال جو انہوں نے سلسلہ جاری رکھا ویسے ہی وہ یہ کام بھی جاری رکھیں گے تو یہ بہت بڑی بدقسمتی ہوگی۔ ایک جو بریکنگ نیوز جس سے میں کہوں گا، کیونکہ پچھلے 5 سال میں جب بھی ایم کیو ایم کی طرف سے کوئی ایسی خبر آئی تو وہ بریکنگ نیوز بنی ہے۔ ایم کیو ایم نے اس بار سندھ اور قومی اسمبلی میں اپوزیشن میں بیٹھنے کا اعلان کیا ہے، اور یہ ایک بہت بڑی خبر ہے۔ اور عموماً ہم جو تنقید کرنے والے یہی بات کرتے ہیں کہ ایم کیو ایم جو ہے وہ جو بھی حکومت آتی ہے اس کے ساتھ مفاہمت کے نام پہ یا جمہوریت کو چلانے کے نام پہ وہ ان کے ساتھ ہو جاتی ہے، اور پھر جو بھی نقائص ہوتے ہیں وہ اپنے آپ کو اس سے بالاتر سمجھتے ہیں، یا پھر وہ کہتے ہیں کہ اس میں ہمارا کوئی حصہ نہیں ہے۔ تو یہ اس بار جو آغاز ہونے جا رہی ہے ایک اچھا اور ایک مثبت آغاز ہوگا ایم کیو ایم کی طرف سے، یا ایم کیو ایم کے جو ناقدین ہیں انہوں نے بھی اس کو اپریشیٹ کیا ہے کہ بالکل صحیح کہ اگر آپ کے پاس اکثریت نہیں ہے تو ضروری نہیں کہ آپ حکومت میں رہ کے ہی کچھ عوام کی خدمت کر سکتے ہیں۔ ایک تگڑی اسٹرانگ اپوزیشن ہوگی تو حکومت کو بھی پتہ ہوگا کہ ہم نے کوئی غلط کام کیا تو ہمیں کوئی روکنے والا ہوگا۔ تو اس بار ایم کیو ایم نے سندھ اسمبلی میں بھی اپوزیشن میں بیٹھنے کا اعلان کیا ہے، اور اس میں اچھی خاصی ان کی تعداد بھی ہے، اور قومی اسمبلی میں بھی وہ اپوزیشن میں بیٹھیں گے۔ گورنر عشرت العباد کے حوالے سے ان کا یہ کہنا ہے کہ اس چیز کا فیصلہ خود وفاق کرے گا، یعنی وفاقی حکومت 1 تاریخ کو نواز شریف صاحب یا قومی اسمبلی نے حلف اٹھانا ہے تو اس چیز کا فیصلہ خود وفاق کرے گا۔ تو ایک جو جسے ظاہر سیاسی جماعت ہے، سیاست کھیلنے کا سب کو حق ہے، تو اس میں سیاست ضرور اچھے انداز میں کھیلی ہے کہ اب عشرت العباد صاحب کو اگر وہ ہٹائیں گے تو پھر ایک واضح پیغام ہوگا کہ ایم کیو ایم کے ساتھ نون لیگ کے یا اس وفاق کی جو ظاہر ایک ہی پارٹی اس میں برسر اقتدار ہوگی، تو نون لیگ کا یا وفاق کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے کہ ایم کیو ایم کے ساتھ کوئی اچھے تعلقات اس کو کنٹینیو رکھنا ہے اس نے 5 سال میں۔ تو یہ ایک کہنے کہ مورا چھوڑ دیا گیا ہے، یا کچھ کام ان کی گیند جو ہے ان کے کورٹ میں پھینک دی گئی ہے کہ اب عشرت العباد صاحب کو، کیونکہ یہ صدر صاحب کا یا جو بھی حکومت آئے گی ان کا اختیار ہوگا کہ وہ عشرت العباد کو ہٹاتے ہیں یا نہیں، تو پھر اس چیز کو چیک کر کے پھر وہ آئندہ کی لائے عمل یا آئندہ کی پالیسی بھی اپنا سکتے ہیں۔ تو ایم کیو ایم کے طرف سے یہ جو ایک پچھلے دنوں جو کاٹ پچھاڑ ہوا، ان کی اپنی رابطہ کمیٹی میں کچھ ناراضگیاں، کچھ نئے لوگ بھی آئے ہیں، اور ایک نئی خبر یہ کہ اپوزیشن میں وہ بیٹھیں گے، تو اس میں سمجھتا ہوں کہ اس میں ایک تو پارٹی کا جو وقار یا جو ایک چھاپ لگ چکی تھی کہ شاید یہ مفاد پرست ٹولہ ہے، ہمیشہ جو بھی حکومت آئے گی اس کے ساتھ بیٹھے گی، تو یہ چھاپ ہٹانے میں بھی وہ کامیاب ہوگی۔ اور کراچی میں جو آہستہ آہستہ پی ٹی آئی کی وجہ سے جو ان کو کافی ٹف ٹائم مل رہا ہے، اور پہلے عموماً ان کا جو مقابلہ تھا وہ پیپلز پارٹی یا جماعت اسلامی سے ہوتا تھا، تو وہ دونوں جماعتیں ایم کیو ایم کے مقابلے میں کراچی میں کوئی اتنی اچھی کارکردگی نہیں دکھا پائے، لیکن یہاں پر اگر پی ٹی آئی کی کارکردگی دیکھی جائے ان الیکشن میں تو سب کچھ دھاندلی کے الزامات کے باوجود ان کے ہزاروں میں ووٹ نکلے ہیں، تو یہ کافی ان کے لیے ایک چیلنج بھی ہے، اور ان کی آئندہ کی سیاست بہت زیادہ منحصر کرے گی آئندہ کے انتخابات میں ایم کیو ایم کی کیا پرفارمنس ہوگی۔ تو یہ ایک خبر تھی۔ سپریم کورٹ کے حوالے سے خبر دوں کہ سپریم کورٹ آفس نے چیف جسٹس افتخار چودھری کی مدت ملازمت میں توسیع کے لیے درخواست اعتراضات لگا کر واپس کر دی ہے، اور اس درخواست میں موقف تھا کہ 22 مہینے
چیف صاحب معطل رہے ہیں تو وہ جو اس سال ریٹائر ہو رہے ہیں اس ریٹائرمنٹ کا ٹائم جو ہے وہ بڑھایا جائے 22 مہینے تک، کیونکہ وہ 22 مہینے معطل رہے ہیں۔ تو درخواست پر تقریباً 4-5 اعتراضات لگا کے اس کو واپس بھیجا ہے، جبکہ درخواست جو گزار ہیں یا جو چیف صاحب کے وکیل ہیں ایڈوکیٹ عبدالرشید قریشی صاحب، ان کا یہ کہنا ہے کہ یہ اعتراضات کو ختم کر کے درخواست دوبارہ بھیجی جائے گی۔ تو ابھی جیسے سسٹر بتا رہی تھی کہ کرسی پہ اگر رہنا ہے تو 5000 بار یا رحمانو پڑھنا ہے، تو پتہ نہیں سارے ہمارے جو سیاستدان کہہ لیں، کوئی جو بھی کرسی پہ بیٹھا ہے انہوں نے پتہ نہیں کتنی بار یہ پڑھا ہے، یا میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی صحیح انداز میں یا کسی حق حلال انداز میں وہ اس انداز میں کوئی کرسی پہ بیٹھے تو بہت اچھی بات ہے، اور اس کو شاید رحمان بھی یاد ہوگا، لیکن یہاں پر جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کو نہ رحمان یاد ہے، نہ کوئی نبی یاد ہے، نہ کوئی امام یاد ہے، ان کو اپنا آپ یاد ہے، ان کو اپنے بچے یاد ہیں۔ تو چیف صاحب یہ چاہ رہے ہیں کہ 22 مہینے ان کو اور کرسی پہ بیٹھنا پڑے اور وہ عوام کی خدمت کریں۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ 22 مہینے یہ سومیٹو ایکشن وہ لیتے رہیں۔ کل انہوں نے گجرات سانا جو بچے بیچارے جل کے مر گئے تھے گجرات منگووال میں، اس واقعے کا اسکوت نوٹس لیا ہے۔ تو اسکوت نوٹس لینے کے وہ ماہر ہیں، اور بہت سی امیدیں تھی، کہاں جب پرویز مشرف دور تھا عوام نکل آئی تھی کہ پتہ نہیں اب عدلیہ ہماری آزاد ہوگی تو سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ اب سب آپ کے سامنے احوال ہیں، جو نیچے ماتحت عدالتیں ہیں وہ آپ کے سامنے ہیں کہ کس طرح سے وہ بڑے بڑے مجرموں کو چھوڑ دیتی ہے، اور خود چیف صاحب اب کہہ رہے ہیں کہ کیونکہ 22 مہینے ان کو معطل رکھا گیا تھا تو پھر مجھے دوبارہ اس نوکری پہ بحال کیا جائے۔ تو اگر یہ سلسلہ دوبارہ شروع ہو گیا تو جو نواز شریف صاحب بھی کہیں گے کہ میرے 2 بار اسمبلیاں ٹوٹی تھی تو 2-2.5 سال بعد ہی میری اسمبلیاں ٹوٹ گئی تھی، تو 3 سال ان کو ایڈ کر کے 5 سال یہ ملا کے تو مجھے تو تقریباً 10-12 سال وزیر اعظم بنا دیا جائے۔ تو اگر یہ روایت اور چل نکلی کہ جو بھی معطل ٹائم ہے، یہ معطلی کا ٹائم ہے، اس کو بھی ایکسٹینشن میں شامل کیا جائے، تو پھر تو ابھی تک یہ بہت ایک عجیب و غریب صورتحال ہوگی کہ کوئی ریٹائر ہو ہی نہیں پائے گا۔ تو اب یہ دیکھیں کہ آئندہ اور یہ سپریم کورٹ میں ہی معاملہ چلے گا، جس طرح سے کچھ کیسز جو ہیں وہ فائلوں میں دبے ہوئے ہیں، اور کچھ کیسز جو ہیں وہ جلدی سے اس پر عمل بھی ہوتا ہے، فیصلے بھی آتے ہیں، لیکن اس بار دیکھتے ہیں کہ ان کے اپنا جو ایک درخواست ہے اس پر عمل کو کیسے کیا جاتا ہے، اور آیا ان کو 22 مہینے کی ایکسٹینشن ملتی ہے یا نہیں ملتی، کیونکہ اس کا فیصلہ عدالت نے بعد میں کرنا ہے۔ آئندہ جو حکومت آ رہی ہے اور اس حکومت کا جو نون لیگ کی جماعت ہے ان کا اور عدلیہ کے ساتھ کافی اچھا ایک بیہائنڈ دا سین یا جو بھی کہہ لیں ان کی انڈرسٹینڈنگ کافی اچھی ہے۔ تو دیکھتے ہیں، ہو سکتا ہے کہ چیف صاحب جو ہے وہ نواز شریف صاحب سے مزید 22 مہینے لینے میں کامیاب ہو جائیں۔ اور آپ کو پرانا بھی ایک ٹیپ بھی یاد آئی ہوگی کہ جسٹس قیوم نے کس طرح شہباز شریف صاحب سے بات چیت کی ہے، اور شہباز شریف ان کو کچھ بات منوانے کی کوشش کر رہے ہیں، اور چیف جسٹس جو ہیں وہ بالکل، بلکہ عبدالقیوم صاحب وہ بالکل ایسے کہہ رہے ہیں کہ جیسے ان کے کوئی ماتحت کوئی افسر ہوں اور بہت آرام سے ان کی جی حضوری کر رہے ہیں۔ تو یہ جب تک ہمارے جو ججز ہیں وہ اس طرح کی کٹ پتلیاں ہمارے بڑے بڑے سیاستدانوں کے ہاتھوں میں نہیں بنتی رہیں گے تو ہمارا یہ نظام بظاہر جو نظر آتا ہے کہ پتہ نہیں کیا سے کیا ہو جائے گا، بیہائنڈ دا سین اگر اسی طرح کا کھیل ہوتے رہے تو پھر آپ دیکھ لیں کہ اسی طرح حکومتیں آئیں گی۔ جو چینج کے نام پہ ہم پوری دنیا، یہاں یو کے سے پوری دنیا بھر سے پاکستانی گئے تھے ووٹ ڈالنے، تو وہاں پر یہاں سے جو بندے گئے بیچارے چینج کے نام پہ وہ بھی ویسے ہی خالیات لوٹ کے آئے ہیں، ان کے انگوٹھے پہ نشان ضرور تھے کہ انہوں نے ووٹ ڈالا ہے، لیکن وہاں پر آپ نے دیکھا ویڈیو کلپس میں ایک عورت کے ہاتھ ہی رنگے ہوئے ہیں، کالے ہو گئے ہاتھ انگوٹھے لگا کے وہ ووٹ پہ ووٹ ڈالتی چلی جا رہی ہے، ٹھپے پہ ٹھپے لگاتے چلے جا رہے ہیں۔ تو یہ حال ہے پاکستان میں، جب تک یہ سارا نظام بہتر نہیں ہوگا تو یہ اس سے ہم بچ نہیں سکتے۔ تو اب چیف صاحب کا اپنا کیس ہے، دیکھیں اس کا کیا حل ہوتا ہے۔ پیپلز پارٹی نے خیبر پختونخوا حکومت سازی کے لیے تحریک انصاف کی حمایت کا اعلان کیا ہے، اور اب جیسا لگ رہا ہے کہ نون لیگ ایک واضح جماعت ہوگی، اور اس کے مقابلے میں جو بھی چھوٹی جماعتیں ہیں یا چھوٹی اس دور میں ہی بنی ہے، پہلے پیپلز پارٹی بہت بڑی جماعت تھی، تو پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف مل کے کم سے کم خیبر پختونخوا میں حکومت سازی میں وہ ایک دوسرے کی معاونت کریں گی۔ لیکن پیپلز پارٹی کا یہ کہنا ہے کہ وہ کوئی سیٹیں یا وزارتیں نہیں لے گی، وہ بیٹھے کے اپوزیشن میں، لیکن اس معاملے میں کیونکہ آج بھی بلا مقابلہ اسد قیصر اسپیکر وہاں پہ منتخب ہوئے تو کوئی اس طرح کی روک رکاوٹ نہیں ڈالی جائے گی۔ اور عمران خان کا جو خواب تھا کہ چلے وہ پورے پاکستان کو تبدیل نہ کر سکیں، ان کے لیے ایک ایسی ورکشاپ، ایک ایسا گراؤنڈ موجود ہے
کہ اس میں وہ اپنی مرضی کے چوکے چھکے لگا سکتے ہیں. کس طرح وہ کھیلتے ہیں خیبر پختونخوا میں ساری دنیا کی کم سے کم نہیں تو پورے پاکستانیوں کی نظریں وہاں پہ موجود ہیں کہ دیکھتے ہیں کہ جی اب عمران خان جو ہیں وہ سب کچھ جو کہتے تھے اتنے دنوں میں یہ ہو جائے گا, اتنے دنوں میں وہ ہو جائے گا, تو جو ان کے بس میں ہے وفاق کے بس میں نہیں ہے, تو پھر جو ان کے بس میں ہے کیا وہ کریں گے یا نہیں کریں گے. اب ڈرون حملے اور یہ تمام چیزوں میں عمران خان کا کہنا ہے کہ نواز شریف اگر یہ چاہیں تو وہ تحریک انصاف ان کا ساتھ دینے کو تیار ہے. تو بہت سے ایسے معاملات خیبر پختونخوا کی اپنی اسمبلی میں جو دیکھیں کہ اب خیبر پختونخوا اور تحریک انصاف کی جو جماعت ہے اس کو کس طرح بہتر کرتی ہے. مظفر گڑھ کی تحصیل جتوئی میں زہریلا کھانا کھانے سے بچوں سمیت 9 افراد ہلاک ہو گئے, اور یہ حادثہ شاید اس وجہ سے ہوا ہے کہ عموماً ہمارے جو گاؤں دیہاتوں میں گندم یا دانے ہوتے ہیں ان میں کیڑے مار ادویات کی جو گولیاں ہیں, چوہے مار ادویات کی جو گولیاں ہیں وہ رکھی جاتی ہیں, تو کسی چکی پہ وہ گولیاں جو ہیں وہ ساتھ پس گئی ہیں اور آٹے میں یہ تمام چیزیں مکس ہو کے ایک زہر بن گئی, اور تقریباً ایک ہی گھر کے 9 افراد اس میں ہلاک ہونے کی اطلاع ہے مظفر گڑھ میں. تو احتیاط ضروری ہے, اور بعض اوقات ایسے چھوٹے چھوٹے جو احتیاطیں ہیں اگر نہ کی جائیں تو کتنے بڑے بڑے صحنیات میں وہ بدل جاتے ہیں. کچھ انٹرنیشنل خبروں میں بحرین میں حکومت مخالف مظاہرے جاری ہیں, درجنوں افراد گرفتار ہوئے ہیں, اور بحرین کا معاملہ ایسا ہے کہ پوری دنیا کسی اور طرف رخ کیے ہوئے ہے, لیکن بحرین کے جو عوام اس طرف کسی کا دھیان نہیں ہے. درجنوں لوگ, درجنوں مساجد وہاں پہ مسمار کر دی گئی ہیں, شہید کر دی گئی ہیں, لیکن حکومتیں یا اقوام متحدہ اسلامی جو بھی تنظیمیں ہیں وہ اس پر خاموش ہیں, اور آج بھی یہاں پر درجنوں افراد گرفتار ہوئے ہیں. ایرانی صدارتی امیدوار ٹی وی پر مباحثہ کرنے کے لیے تیار ہیں, اور حاضرین بھی ان سے سوالات کر سکیں گے. اور آپ کو پتہ ہے 14 جون کو ایران میں بھی الیکشن ہونے جا رہے ہیں, اور ایران پاک جو گیس پائپ لائن کا منصوبہ ہے وہ بھی اب کھٹائی میں شاید پڑھنے کو نظر آ رہا ہے کہ نون لیگ کی جو حکومت آئی ہے وہ الیکشن سے پہلے بھی اس منصوبے کو کوئی اچھا وہ نہیں جان رہی تھی, اور ایران جو نوابشاہ تک پائپ لائن کو خود بلکہ کروڑوں ڈالر خود پاکستان کو دینے کو تیار تھی. اب دیکھیں کہ نواز شریف جیسے وزیر اعظم بنتے ہیں وہ اپنے سعودی عرب کے جو ان کے دوست ہیں ان کو ان کی ناراضگی مول لینے کے بعد یہ گیس لائن جو منصوبہ ہے اس کو کنٹینیو رکھیں گے, یا نواز شریف کے بارے میں عموماً یہ کہا جاتا ہے کہ اتنی وہ بڑی ناراضگیاں نہیں وہ مول نہیں لیتے, اور عموماً وہ وہی کام کرتے ہیں جو ان کو آرڈر دیا جاتا ہے یا جس کے لیے ان کو منتخب کروایا جاتا ہے. تو اب دیکھیں پاکستان اور ایران کا جو گیس پائپ لائن منصوبہ ہے وہ آئندہ نئی حکومت میں کس رخ جاتا ہے, اور کیا اس کو کنٹینیو رکھا جائے گا یا نہیں. انڈین نائب صدر حامد انصاری نے کہا ہے کہ مسلمانوں کی فلاح و بہبود کے بغیر انڈیا کی ترقی ناممکن ہے. یہ انہوں نے ممبئی میں خطاب کیا, اور بالکل یہ صحیح بات ہے. انڈیا میں مسلمانوں کی تعداد لاکھوں میں نہیں کروڑوں میں ہے, اور پاکستان سے زیادہ مسلمان انڈیا میں موجود ہے. بہت سی جگہوں پہ مسلمانوں کے حقوق بہت ہی اچھے انداز میں ان کو دیا جاتا ہے, لیکن انڈیا کے بہت سے صوبوں میں بہت سے ضلعوں میں مسلمانوں کے ساتھ بہت ہی امتیازی سلوک بھی برتا جاتا ہے. خاص طور پہ کچھ ایسی خبریں بھی تھیں کہ نئی دلی کے جو اچھے اسکول ہیں وہاں پر تو مسلمان بچوں کو داخل ہی نہیں کیا جاتا, اور بعض نوکریاں, بعض ایسی سیٹیں ہیں, بعض ایسی وزارتیں ہیں جہاں پر مسلمانوں کو رکھنا بہت مشکل بات ہوتی ہے بعض صوبوں میں. تو یہ انڈین جو نائب صدر ہیں حامد انصاری صاحب کا کہنا بالکل حق بجانب ہے کہ مسلمانوں کی فلاح و بہبود, کیونکہ وہ اگر ایک سیکولر ملک اگر قرار دیا جائے تو اس میں مسلمان, ہندو, سکھ, عیسائی سب ایک ہونے چاہیے, اور وہاں پر سب کو متوازی یا برابر کے حقوق ملنے چاہیے. تو اس میں مسلمانوں کی جو ترقی ہے وہ بھی ظاہر ہے انڈیا کی ہی ترقی ہوگی. انڈیا کی ایک اور خبر, بی جے پی کے جو سابقہ رکن تھے رام جیٹھ مولانی کو نکالا گیا بی جے پی نے, اور رام جیٹھ مولانی نے کہا ہے کہ مجھے نکالنے سے بی جے پی کے لاکھوں ووٹ جو ہیں وہ ان کو نقصان اٹھانا پڑے گا. تو وہ اپنے آپ کو بہت بڑا لیڈر یعنی بتا رہے ہیں کہ مجھے نکالنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا, اس سے آپ کی اپنی جماعت کے جو لاکھوں ووٹ ہیں وہ ٹوٹیں گے. منموہن سنگھ صاحب جاپان کے دورے پہ ہیں, بہت سے تجارتی اور ایسے معاہدوں پر دستخط بھی ہوئے ہیں جس سے انڈیا اور جاپان کے جو تعلقات ہیں مزید مستحکم ہوں گے. اور کھیل کی خبروں میں سری نواسن اخلاقی مظاہرہ کرتے ہوئے مستعفی ہو جائیں, یہ کہا بھارتی وزارت کھیل نے, اور ان کے داماد پر آئی پی ایل کی کرپشن میں ملوث ہونے کا الزام ہے. اسی کے ساتھ ساتھ وندو دارا سنگھ پر بھی الزام تھا. اسد رؤف جو پاکستانی امپائر ہیں انہوں نے کل لاہور میں پریس کانفرنس کی, ان کا کہنا ہے کہ میرا اس معاملے میں کوئی ہاتھ نہیں ہے اور میں بالکل پاک اور صاف ہوں, اس معاملے میں میرا کوئی تعلق نہیں ہے. بہرحال انڈیا میں یہ بہت زیادہ دباؤ ڈالا جا رہا ہے. سری نواسن جو بی سی سی آئی کے
صدر ہیں کہ آپ اس سیٹ سے الگ ہو جائیں کیونکہ آپ کے داماد جو کرپشن میں ملوث ہیں ان پر یہ کیس جاری ہے. اب دیکھیں وہ اخلاقی مظاہرہ کرتے ہیں یا نہیں. اور وانکھیڑے اسٹیڈیم کا ایک میڈیا باکس جو ہے وہ بال ٹھاکرے کے نام اس کا نام رکھا گیا ہے, ایک میڈیا باکس کا, وانکھیڑے اسٹیڈیم ممبئی میں. تو اب بال ٹھاکرے جو عموماً پاکستانی جو کھلاڑیوں کو پسند نہیں کرتے, اور وہ ایک بہت مسئلہ بن گیا تھا کہ جب پاکستان اور انڈیا کا سیمی فائنل تھا موہالی میں, اور اگر پاکستان جیت جاتا تو ممبئی میں فائنل تھا, سری لنکا سے ہوتا, تو یہ بھی مسئلہ تھا کہ بال ٹھاکرے کی جو تنظیم ہے وہ نہیں چاہتی کہ پاکستانی جو ٹیم ہے وہ ممبئی میں کم سے کم کھیلے, پیچز بھی اکھاڑی جا چکی ہیں. تو ایسے معاملے میں ایک ایسے بندے کا نام اسٹیڈیم میں ایک میڈیا باکس میں رکھ دینا وہ شاید سب لوگوں کو پسند نہ آئے. لیکن ہم بھی ایسی روایت قائم کر چکے ہیں. کرنل قذافی جو کہ ان کے اپنے لوگوں نے ان کو مار بھگایا ہے, لیکن ہمارے وہ تو باکس کا ایک نام رکھا گیا ہے بال ٹھاکرے کے نام پہ, لیکن ہمارے ہاں تو پورا اسٹیڈیم ہی قذافی اسٹیڈیم کے نام پہ ہے, جہاں پر 96 کا فائنل بھی ہو چکا ہے. لاہور میں قذافی اسٹیڈیم اب بھی موجود ہے, جہاں لیبیا میں اب قذافی نام کی کوئی چیز نہیں ہے, پاکستان میں اب بھی ہے. تو ہم کس کا الزام دیں؟ یہ تو ہمارے پورے خطے میں اس طرح کا مسئلہ رہتا ہے کہ ہم نام رکھ دیتے ہیں یہ سوچے سمجھے بغیر کہ آئے اس کا کوئی فائدہ ہوگا. آئندہ کی جو نسلیں ہیں ظاہر ہے وہ ایک رول ماڈل ہوں گے کہ بچہ پوچھے گا یہ نام لکھا ہے, یہ کس کا لکھا ہے, کس خوشی میں لکھا ہے, تو ہم اس کی کیا تشریح کریں گے, کیا جواب دیں گے. تو یہ میرے پاس آج کی خبریں تھی. آگے بڑھتے ہیں, کچھ لمحہ ہے بچا جس میں جانیں گے آج کی فائدے کی بات. بہت شکریہ فاروق بھائی جی. ناظرین کچھ لمحے میں جلدی آپ کے ساتھ فائدے کی بات جو ہے وہ شیئر کریں گے. کل ہم نے جو آپ کو اسکن کو گلو کرنے کے لیے اور چمکدار اور روشن بنانے کے لیے جو گھر کا بنایا ہوا ماسک بتایا تھا, اس کے بے شمار SMS بھی آئے ہیں, ای میلز بھی آئے ہیں کہ اس کو رپیٹ کریں, تو اس کو ہم آج رپیٹ کریں گے. اس کے علاوہ جو میری بہن نے ڈینڈرف کا پوچھا تھا اس کا جواب دیں گے, اور اس کے علاوہ ہماری ایک سسٹر نے اسٹریس کا پوچھا تھا, اسٹریس بہت ہو جاتا ہے, تو یہ 3 چیزیں ہم آج بتائیں گے جلدی, جس میں 2 چیزیں ہم ریپیٹ ہی کریں گے جو پہلے بتائی تھی, اور 1 چیز جو ہے وہ نہیں ہوگی. اچھا, کل ہم نے ماسک یہ بتایا تھا کہ آپ کو 5 چیزیں لینی ہیں. سب سے پہلے آپ ایک باؤل میں بنانا کیلا, آدھا کیلا لے لیں اور فورک سے اس کو کانٹے سے اس کو میش کریں. جیسے بچوں کو کھلانے کے لیے بالکل میش نہیں کر دیتے تو وہ بالکل لکوڈ سا ہو جاتا ہے, بالکل ہاف بنانا کو آپ نے ایک باؤل میں میش کر لیا. اس کے بعد دوسرے باؤل میں آپ نے کیا لینا ہے, 4 چیزیں. بیسن آپ لے لیں 4 چمچے, 4 کھانے کے چمچے بیسن. گرام فلور, اس کے بعد 1 چمچ ملک, دودھ 1 چمچ, اس کے بعد 1 چمچ ہنی, شہد, اور اس کے بعد 1 چمچ روز واٹر یعنی عرق گلاب. ریپیٹ کرتے ہیں, 4 چمچ بیسن, گرام فلور, 1 چمچ ہنی, شہد, 1 چمچ ملک, دودھ, 1 چمچ روز واٹر یعنی عرق گلاب. ان چاروں چیزوں کو دوسرے باؤل میں ڈال کے آپ نے اس کو مکس کر لیا, جیسے کہ پیسٹ بناتے ہیں ویسے مکس کر لیا, اور اس کے بعد میش کیا ہوا بنانا اس پیسٹ میں ملا کر اچھی طرح سا کانٹے سے یا چمچے سے آپ ان کو یکجان کر لیں, ایک کر لیں. تو یہ آپ کے سامنے ایک ماسک نکل کر آئے گا, اور وہ ماسک آپ نے چہرے پہ لگانا ہے. اور چہرے پہ لگانے سے پہلے اپنے چہرے کو اچھی طرح سے کسی اچھے فیس واش سے جو آپ یوز کرتے ہیں آپ اس سے منہ دھو لیں اور ڈرائی کر لیں. ٹاول سے کبھی بھی چہرے کو نہیں پوچھا کریں, تولیے سے کبھی بھی منہ کو ڈرائی نہیں کیا کریں. آپ ڈرائی کر لیں اپنا فیس, اور اس کے بعد یہ ماسک آپ اس میں لگائیں اور 15 منٹ کے لیے چھوڑ دیں. جب بھی ماسک لگائیں تو صرف چہرے پہ نہیں بلکہ نیک تک ماسک لگائیں, چہرہ اور پلس گردن یہاں تک آپ نے ماسک لگانا ہے, اور پھر لگا کر اس کو 15 منٹ کے لیے چھوڑ دیں. 15 منٹ کے بعد آپ نے اس کو نیم گرم پانی سے دھو لینا ہے, اور دھونے کے بعد آپ نے روز واٹر, عرق گلاب, بے شمار اس کے فائدے ہیں, کبھی آگے شیئر کریں گے. عرق گلاب, کاٹن بال سے عرق گلاب لینا ہے, روز واٹر لینا ہے, اور پھر ماسک لگانے کے بعد اپنے چہرے کی راؤنڈ سرکل میں کلینزنگ کرنی ہے, اور پھر کلینزنگ کرنے کے بعد اس کو یوں ہی چھوڑ دیں. تو یہ ہم نے بتایا تھا کہ اسکن کو گلو کرنے کے لیے, موئسچر بہت زیادہ اگر ڈرائی اسکن ہے اس کے لیے بھی, سینسٹیو اسکن ہے تب بھی, آئلی اسکن ہے تب بھی, ہر قسم کی اسکن کے لیے یہ ماسک بہت ہی زیادہ زبردست ہے. اور میں نے خود بھی اپلائی کیا ہوا ہے, اس لیے آپ کو بتا بھی رہی ہوں, اس کو ضرور اپلائی کریں. تو یہ میں نے ریپیٹ کر دیا ہے, کل ہم نے بتایا تھا. اس کے بعد ہماری سسٹر نے پوچھا تھا ڈینڈرف کے بارے میں. تو ڈینڈرف کے بارے میں ہم نے بتایا تھا اولیو آئل یا کوکونٹ آئل, زیتون کا تیل یا ناریل کا تیل. لیکن میں آپ کو یہاں سجیسٹ کروں گی کہ ناریل کا تیل یوز کریں. ناریل کا تیل بہترین ہے ڈینڈرف کے لیے. ناریل کا تیل آپ لے لیں 5 چمچے, مثال کے طور پر 5 ٹیبل اسپون آپ نے ناریل کا تیل لیا تو 1 ٹیبل اسپون لیمن جوس,
5 और 1 का रेशो होगा, 5 और 1 का रेशो होगा। 5 टेबल स्पून आपने नारियल का तेल लिया तो 1 टेबल स्पून आपने लेमन जूस उस तेल में डाला, उसको मिक्स करके आप अपनी जड़ों में मसाज करें और मसाज करने के बाद उसे कम से कम 15-20 मिनट के लिए या आधे घंटे के लिए लगा रहने दें और उसके बाद किसी अच्छे से माइल्ड शैम्पू से उसको वॉश कर लें। ये अगर आप मुसलसल करते रहेंगे तो आप खुद देखेंगे कि किस तरह से डैंड्रफ जो है आपके बालों से ख़त्म हो जाएगा और एक हल्की सी शाइनिंग चमक भी आपके बालों में आएगी। नारियल जो है वो बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है बालों के लिए। नारियल का तेल, जो लोग नारियल बहुत ज़्यादा यूज़ करते हैं, आपने कोकोनट मिल्क के बारे में सुना होगा। थाईलैंड में बहुत से लोग कोकोनट मिल्क जो है वो अपनी खुराक में यूज़ करते हैं, तो उनके बाल आप देखें ऐसे चमकते हुए, इतने सेहतमंद उनके बाल होते हैं थाईलैंड के लोगों के। तो कोकोनट वाटर, उसके भी बेशुमार, नारियल पानी जो जिसे कहते हैं कि नेचुरल एनर्जी ड्रिंक है नारियल पानी। नारियल पानी आप पिए, उसके बेशुमार फ़ायदे हैं। क्या फ़ायदे हैं, किसी दिन सिर्फ नारियल को लेके बैठूंगी मैं और बेशुमार उसके फ़ायदे आपको बताऊंगी कि नारियल के क्या क्या फ़ायदे हैं। अच्छा, अभी हमने बताया कि नारियल का तेल और लेमन जूस, उसके अलावा जो नारियल का कोकोनट मिल्क एक ग्रीन कलर की बोतल में आराम से किसी भी बड़े सुपर स्टोर में, यहाँ पे भी मिलता है, पाकिस्तान में भी मिलता है, हर जगह मिलता है। कोकोनट मिल्क आप ले लें और उस कोकोनट मिल्क को आप अपनी जड़ों पे लगाएं और लगाने के बाद उसको भी आधे घंटे के लिए छोड़ दें और फिर वॉश कर लें अपना सर जो है वो शैम्पू से। कोकोनट मिल्क भी बालों के लिए बेइंतहा ज़बरदस्त है। जो बाल झड़ रहे हैं, गंजापन आ रहा है, डैंड्रफ हो रहा है, कमज़ोर हो रहे हैं, हर तरह की बालों की जो मुसीबत है ना, उसका सिर्फ एक इलाज है और वो है कोकोनट मिल्क। बाजार में बड़े आसानी से मिल जाता है। ऑयल की बात नहीं कर रही हूँ, कोकोनट मिल्क की बात कर रही हूँ। ज़रूर अपने बालों में लगाएं। जब आप बालों में लगा लें आधा घंटे के लिए तो फिर टॉवल को आप बालों से, तौलिए से उसको अच्छी तरह लपेट लें और छोड़ दें और उसको आधे घंटे तक ऐसे ही रहने दें और फिर उसके बाद उसको वॉश कर लें। लगाने के बाद कोकोनट मिल्क, आपको ये शर्त है कि आपको किसी टॉवल से या रुबट्टे से उसको लपेटना है। वैसे तो तौलिया ही हम यूज़ करते हैं, जैसे हम बाल लपेट लेते हैं ना, उसी तरह आपने उसको लपेट लेना है। कोकोनट मिल्क लगाने के बाद बेइंतहा फ़ायदेमंद है, ना बाल झड़ेंगे, ना खुश्की होगी, ना ड्राईनेस आएगी। एक बेहतरीन इलाज है बालों का, वो है कोकोनट मिल्क। ये हो गए दूसरी बात। तीसरी बात, स्ट्रेस के लिए पूछा था हमारी बहन ने कि बहुत ज़्यादा स्ट्रेस होता है, क्या करूं? तो स्ट्रेस के लिए आप लोगों ने क्या करना है, गरम दूध को गरम करें, पी लें, आपका स्ट्रेस खत्म हो जाएगा। सेकंड, आपने ये करना है, हॉट चॉकलेट पिएं। हॉट चॉकलेट पिएंगे तब भी आपका स्ट्रेस खत्म हो जाएगा, आप अच्छा फील करेंगे, आपको बहुत अच्छा फील करेंगे। ब्लैक टी लें, बगैर मिल्क की टी लें, वो भी स्ट्रेस रिलीफ करती है। ग्रीन टी बेहतरीन है स्ट्रेस रिलीफ के लिए। और आखिरी और बहुत ही आसान हल, ठंडा पानी आप पिएं। ठंडा पानी जब आप पिएंगे बर्फ़ वाला, तो वो भी आपके स्ट्रेस को रिलीफ करता है। 5 चीज़ें मैंने आपको बताई हैं, गरम दूध, हॉट चॉकलेट, ब्लैक टी, ग्रीन टी एंड कोल्ड वाटर। ये 5 चीज़ें आप कुछ भी पिए, आपका स्ट्रेस जो है रिलीफ होगा और आपको एक अच्छा फील आएगा, सुकून सा आएगा। आपको कोई भी टेंशन है, परेशानी है, थोड़ी देर के लिए आप उससे आराम से सुकून से रहेंगे। ये थी फ़ायदे की बात। और जी फारूक भाई, ब्रेक का टाइम। जी बिल्कुल, ब्रेक का टाइम है और आज टॉपिक ऐसा है कि इसमें सब सोच रहे हैं कि हमारी शादियों में कौन कौन सी लड़ाइयाँ हुई थी, कौन कौन से रिश्तेदार हमसे रूठे थे। आप भी बताइएगा कि शादियों में जो लड़ाइयाँ होती हैं, मियाँ बीवी की तो बात का मामला है, पहले से जो लड़ाइयाँ बाद में, जैसे होता है कि एक वर्ल्ड कप मैनेज करना होता है कि कोई टीम नाराज़ ना हो जाए, कोई खिलाड़ी नाराज़ ना हो जाए, ऐसा क्यों होता है? ये खुश असलूबी से भी तो हो सकता है। इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद।